अऊज़ु बिल्लाहि स्समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अल्लाह के नाम से शुरू करती हूँ जो बहुत ही मेहरबान और नहायत ही रहम करने वाला है। रूहानी वज़ाइफ चैनल की तरफ से तमाम व्यूवर्स को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अपना चैनल रूहानी वज़ाइफ के साथ आज आपकी खिदमत में एक बहुत ही ख़ास और मुजर्रब वजीफ़ा लेकर हाजिर हुई हूँ। मेरा आज का ये रूहानी वजीफ़ा उन बहनों उन भाइयों के लिए है जिनके बाल बहुत ज़्यादा गिरते हैं, या वो गंजपन का शिकार हैं, या आपके बाल घने नहीं हैं, चमकदार नहीं हैं और आप अपने बालों को घना, लंबा और चमकदार बनाना चाहते हैं। इसके अलावा खुश्की सिकरी हमेशा के लिए ख़त्म करना चाहते हैं, तो आप तेल पर ये आयत पढ़कर दम कर दें और तेल को रख दें। इंशाअल्लाह ताला वो तेल लगाने से आपके बाल घने, लंबे और चमकदार हो जाएंगे। इसके अलावा जिनके बाल बहुत ज़्यादा गिरते हैं और बालों के दरमियान गंज ज़ाहिर होने लग गई है और बाल जो हैं उसमें खुश्की सिकरी आ गई है, तो आप लोग ये तेल दम किया हुआ जो मैं आज आपको बताऊंगी, इसके साथ साथ मैं आपको इसका एक रूहानी इलाज भी बताऊंगी रूहानी वजीफ़े के साथ। बस एक आयत आपने पढ़कर और अल्लाह तबारक व तआला का इसमें ग्रामी पढ़कर आपने दम करना है, और उसके साथ साथ आपने क्या क्या परहेज़ करनी है वो भी आपको आज की इस वीडियो में मैं बताऊँगी। उससे पहले मैं अपने तमाम नए आने वाले व्यूवर्स से गुजारिश करती हूँ कि मेरा चैनल रूहानी वज़ाइफ ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लें ताकि जो भी नई वीडियो अपलोड हो आप तक बआसानी उसका नोटिफिकेशन पहुँचता रहे। तो व्यूवर्स, वीडियो को लाइक करना हरगिज़ ना भूला करें। आपके लाइक से हमें पता चलता है कि आप लोग हमारी वीडियो को कितना पसंद कर रहे हैं। तो हम आपको बताएंगे कि आपने तेल पर कौन सी ऐसी आयत पढ़नी है कि जिससे आपके बाल लंबे, घने और चमकदार हो जाएंगे। तो अक्सर औकात ये देखा गया है कि बाल बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाते हैं, बालों में खुश्की सिकरी, ख़ास करके जब सर्दियों का मौसम होता है लोग बालों को बहुत कम धोते हैं, बहुत कम साफ़ रखते हैं, कई दिन तक नहाते नहीं। तो अगर सर्दी बहुत ज़्यादा लगे तो बालों को आप ज़रूर धो लिया करें, क्योंकि सफाई ऐसी चीज़ है जो कि इंसान को बीमारियों से बचा देती है। और बाल तो हमारे लिए, ख़ासकर ख़वातीन के लिए, बहुत ज़्यादा खूबसूरती के भी हामिल होते हैं। तो आपको जो मैं वजीफ़ा बताऊंगी उसके साथ साथ मैं आपको ये भी चीज़ बताऊंगी कि आपने नमाज पंजगाना अदा करना है। नमाज पंजगाना के बहुत से फ़वाइद होते हैं, इंसान के अंदर से मुख्तलिफ़ जो बीमारियां होती हैं वो ख़त्म हो जाती हैं, जैसा कि सर दर्द। जब सर दर्द ख़त्म हो जाएगा तो जब इंसान सजदा में जाता है उसकी आँखों को तक़वियत होती है, मजबूती मिलती है। सर दर्द ख़त्म हो जाता है तो सर दर्द ख़त्म होने से बाल भी मजबूत हो जाते हैं। इसके अलावा अगर हम चिकनाई वाली चीज़ें कम इस्तेमाल करते हैं, तो अगर आप चाहते हैं कि आपके बाल गिरना हमेशा के लिए बंद हो जाएं और आप अपने गिरते बालों की वजह से परेशान हैं और आप गिरते बालों का इलाज चाहते हैं, तो हम आज आपको उम्दा रूहानी इलाज बताएंगे जिससे इंशाअल्लाह आपके बाल गिरना बंद हो जाएंगे। तो तरह तरह के जो कीमती तेल और अद्वियात इस्तेमाल करने के बाद कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो ये वजीफ़ा आजमाएं, क्योंकि कुरान का जो एक एक लफ्ज़ होता है वो बहुत बाबरकत होता है। और अल्लाह तबारक व तआला पर जो कामल यकीन रखता है और कामल यकीन के साथ उसका कोई भी इस्म आज़म पुकारता है, तो उसके इस्म आज़म पुकारने की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला उसको वो चीज़ अता फ़रमा देता है। तो जिनको अल्लाह की ज़ात पर कामल यकीन होता है वो कोई नुक्ता चीनियाँ नहीं करते, वो कोई नुक्ते नहीं निकालते कि ये वजीफ़ा कहाँ से आ गया, ये क्या चीज़ है, बल्कि जब उनको अल्लाह की ज़ात पर, उसके हबीब पर मुकम्मल यकीन होता है तो वो बस आंखें बंद करके, वो भरोसा करके, यकीन करके वो वजीफ़ा करना शुरू कर देते हैं, उसको पुकारना शुरू कर देते हैं। तो वो उनका जो चीज़ होती है, जो भी वो जिस काम के लिए करते हैं वो उनको उस पर कामल भरोसा करके वो उनकी मुकम्मल हो जाती है।
وہ چیز انہیں مل جاتی ہے. تو ہم لوگ دیکھیں آج کل کیا کر رہے ہیں کہ طرح طرح کے قیمتی ادویات، جہاں پر کوئی پنساری کی دکان سے ہمیں کچھ بھی ملتا ہے ہم اٹھا کر لے آتے ہیں، بالوں پر لگانا شروع کر دیتے ہیں. تو اس سے ہمیں بہت زیادہ نقصان ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور مختلف قسم کے آئے دن شیمپو بدلتے رہتے ہیں، اس سے بھی نقصان ہوتا ہے. تو اس کا روحانی علاج کے ساتھ جو روحانی وظیفہ ہے، ایک وظیفہ وہ یہ ہے کہ آپ نے تیل وغیرہ بالکل بھی استعمال نہیں کرنا. بس صرف آپ نے روزانہ صرف اور صرف آپ نے اس عمل کو 21 دن لگاتار کرنا ہے. روزانہ آپ نے مہندی لے لینی ہے، ٹھیک ہے، مہندی لے لینی ہے، اور اس کے اوپر اس کے ساتھ آپ نے اس میں ایک نیمبو کا رس ڈال لینا ہے، لیمن اس کے اندر، اس کو مکس کر کے اچھی طرح سے آپ نے اس کے اوپر یہ وظیفہ کر لینا ہے: یا سلام یا مؤمن یا اللہ 100 مرتبہ، یا رحمان یا رحیم یا کریم 100 مرتبہ، لا حول ولا قوت الا باللہ 100 مرتبہ، لا الہ الا اللہ 100 مرتبہ، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین 40 مرتبہ. یہ آیت کریمہ ہے. یہ آپ نے پڑھ کر اس مہندی کا جو آپ نے پیسٹ بنایا ہے اس کو آپ نے اس میں دم کر لینا ہے، اور دم کرنے کے بعد 2 یا 3 دن چھوڑ کر آپ نے بالوں پر اچھی طرح سے اس کو لگا لینا ہے. لگانے کے بعد آدھا گھنٹہ رکھنا ہے اور پھر دھو لینا ہے. اور اس دوران جو ہے وہ شیمپو استعمال نہیں کرنا. اگر یہ آپ نہیں کر سکتے تو آپ اس کے علاوہ ایک اور عمل ہے. یہ جو چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں یا سلام یا مؤمن یا اللہ 100 مرتبہ، یا رحمان یا رحیم یا کریم 100 مرتبہ، لا حول ولا قوت الا باللہ 100 مرتبہ، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین 40 مرتبہ. بس آپ نے اس کا لگاتار ورد رکھنا ہے. تو جب آپ پڑھیں گے، اس پڑھنے کی برکت سے آپ کی زبان سے جو مٹھاس اترے گی وہ آپ کے دماغ تک جائے گی، اور آپ کے سر کے بال لمبے گھنے اور چمکدار ہونا شروع ہو جائیں گے. تو بنا سوچے سمجھے کہ بس اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام ہیں اور وہ ضرور کرے گا، جو وہ چاہے گا کرے گا. آپ ایک دفعہ اس کا نام دل سے پکار کر تو دیکھیں. تو اس وظیفہ کرنے کے ساتھ ساتھ آپ نے دودھ کا استعمال زیادہ کرنا ہے، چکنائی والی چیزوں کا استعمال نہیں کرنا، اور اس کے علاوہ آپ نے تلی ہوئی چیزیں نہیں کھانی ہیں. اور ایک اور جو وظیفہ ہے وہ بھی میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ آپ نے باوضو ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ سورہ واللیل 41 بار پڑھ کر سرسوں یا ناریل کے تیل کی بوتل پر دم کر لینا ہے. اور ایک دن چھوڑ کر آپ نے بالوں پر اس کی مالش کر لینی ہے، لیکن کرنی آپ نے رات کو سوتے وقت ہے. کچھ دن مالش کرنے سے انشاءاللہ عز و جل سر کے بال جھڑنا بند ہو جائیں گے. اور اس کو آپ بوتل میں ڈال لیں اس تیل کو، اور اس کے بعد جب بھی تیل تھوڑا ختم ہونے لگے تو اس کے بعد اس میں تھوڑا سا دوسرا تیل پھر سے شامل کر لیں. یعنی بار بار پڑھنے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے، ایک ہی بار آپ پڑھ کر دم کر کے رکھ لیں. اس کے علاوہ آپ یہ بھی کر سکتے ہیں. اور تیسرا وظیفہ اس کا جو میں آپ کو بتاؤں، جو خاص وظیفہ ہے وہ کیا ہے کہ تیل پر آپ نے سورہ یاسین کی آخری 3 آیات دم کرنی ہیں. سورہ یاسین کی آخری 3 آیات دم کر کے آپ نے تیل، سرسوں کا تیل، کوئی بھی آپ تیل استعمال کرتے ہیں، ویسے کوشش کریں کہ ناریل کا تیل آپ استعمال کریں، وہ بالوں کے لیے بے حد مفید ہوتا ہے. اس میں آپ تیل پر دم کر کے رکھ لیں. اور دم کرنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ روزانہ جب بھی آپ نے وہ تیل استعمال کرنے لگنا ہے تو آپ نے اس کے اوپر 313 مرتبہ یا اللہ یا باریء یا کبیر، یا اللہ یا باریء یا کبیر،
اس کو 313 مرتبہ پڑھ کر آپ نے ہاتھ میں تیل ڈالنا ہے اور سر پر مالش کر لینی ہے. اس سے انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ صرف چند ہی دنوں میں آپ کے بال گھنے لمبے اور چمکدار ہو جائیں گے. جن کے بال بہت زیادہ جھڑتے ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں گے. گنج پن کا جو شکار ہیں، اس کے علاوہ جن کے بالوں میں خشکی سکری وغیرہ ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی، اور بال اتنے گھنے لمبے ہو جائیں گے کہ ہر کوئی آپ سے پوچھے گا کہ آخر کون سی چیز آپ استعمال کر رہے ہیں. تو آپ انہیں بتائیں گے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لے کر بس سر میں تیل لگاتے ہیں. تو سب حیران ہو جائیں گے. آپ نے یہ ضرور وظیفہ کرنا ہے، دوسروں کو بھی شیئر کرنا ہے، ویڈیو کو لائک کرنا ہے. انشاءاللہ اسی طرح ہم مزید وظائف آپ کے لیے لاتے رہیں گے. تو میں امید کرتی ہوں آج کا یہ روحانی وظیفہ آپ کو پسند آیا ہوگا. مزید روحانی وظائف حاصل کرنے کے لیے ہمارا چینل ضرور جوائن کریں، دوسروں کو بھی جوائن کروائیں. جن بہنوں بھائیوں نے خصوصی دعا میں حصہ لینا ہے وہ اپنا نام کمنٹ میں میسج کر دیں. انشاءاللہ آپ کے لیے خصوصی دعا کا اہتمام کروایا جائے گا. ملتے ہیں اپنے اگلے وظیفے کے ساتھ. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا. فی امان اللہ.